بسم اللہ. یہ تمام امین سے التماس ہے کہ آپ کی جو جوتیاں ہیں وہ اس امام بارگاہ کی بیر رکھا کریں تاکہ امام بارگاہ کا جو تقدس ہے وہ بھی برقرار ہے. مومنین کی طرف سے بھی میری طرف سے بھی پیغام ہے کہ جشن کا دن ہے, آپ کی جوتیاں گم ہو گئیں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. مومنین کرام, نامور المعزاکرین یہاں موجود ہیں, لاہور سے بابا سید مہدی شاہ صاحب تشریف لائے ہیں. میں بانیان کی جانب سے, اپنی جانب سے, تمام علماء و ذاکرین کی جانب سے انہیں جشن محسن انسانیت اور جشن سرکار وفا میں تشریف لانے پر خوش آمدید کہتا ہوں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, بے بہا نعرہ حیدری, حسینیت, یزیدیت, نعرہ سلوات. میرے پاس سید منتظر امام نقوی صاحب آف گجر خان ناظم ممبر کے فرائض سر انجام دیں گے. میں انہیں بھی جشن میں تشریف لانے پر خوش آمدید کہتا ہوں. سید منتظر امام صاحب کو جشن میں تشریف لانے پر خوش آمدید کہتا ہوں. ذاکر نوید عاشق بی اے صاحب کا استقبال کرنے کے لیے میں ایک رباعی آپ کی نظر کرتا ہوں. ایک بار مسکرا کے کہو یا علی مدد, ایک بار کیا کہو, ایک بار مسکرا کے کہو, تم ناز سے ادا سے کہو, تم دیکھنا مدد تو بھی آئیں گے خود علی, تم دونوں ہاتھ اٹھا کے کہو. جناب نوید عاشق بی اے صاحب, چرچا حسین دا ایویں تے نہیں دنیا تے چرچا حسین دا ایویں تے نہیں دنیا تے. آج بہت بڑا خوشی دا دن ہے. علامہ طارق جمیل صاحب نے تقریری جاپنی چاہیے لکھا نہ مجمائی. بابا جی, بابا جی, انہاں فرمایا کہ ساری دنیا گم رہی ہے, میں طارق جمیل اگر حسنین شریفین کا مراسی بن جاؤں تب بھی مجھے فخر ہوگا. اسی تے نوکر ہی ہونے دے. ایویں تے نہیں دنیا تے چرچا حسین دا ایویں تے نہیں دنیا تے چرچا حسین دا. حسین دا جگ کولو ود ہویا اے خرچہ حسین, ایویں تے نہیں دنیا تے. اللہ تعالی ایک سلوات سارے بڑو بابا دے بلن, نہیں نہیں سلوات سارے بڑو بابا دے بلن, سلوات بڑو سارے. ایک بندہ کھجوراں لے کے آیا, جناب سروے کائنات کو لواجو, حسنین شریفین بیٹھے ہیں. سرکار فرمایا بھائی یہ ہدیہ ہے کہ صدقہ ہے؟ جی سرکار صدقہ ہے.
سارے نو تقسیم کیتا، حسنین نو نہیں دیتا. محمد عربی جواب دیتا، جناب سلمان ہاتھ جوڑ کے آخیا یا رسول اللہ اجازت دو تو میں جواب دیا. جناب سلمان فرمایا ایڈا بڑا ہو گئے عقل نہیں تینوں آئی، جاندا نہیں تینوں پتا نہیں. لجپالا اللہ دا سلام ایسے لیتے اینا ہوتے صدقہ حرام لج پالا ہوتے اللہ دا سلام ایسے لیتے اینا ہوتے صدقہ حرام. پوچھ ابراہیم کولو رتبہ حسین دا نبیاں نو لگدا اے صدقہ حسین. کون حسین؟ لوگوں کو پتہ ہی نہیں حسین کس بادشاہ نو آدل. اللہ اللہ کرو، اللہ اللہ کرو، ضرور کرو اللہ اللہ، کیوں نہیں کرنا، مگر ویخ حسین کون ہے. خنجر پہ اپنی رکھ کے شہرگ حسین نے، خنجر پہ اپنی رکھ کے شہرگ حسین نے شہرگ سے جو قریب تھا اس کو بچا لیا. نہیں مینو جی ایم شاہ آ گیا باؤن لا کے شاہ کا فٹافٹ ہاتھ لا دے ٹرنگ والی گل کر، میں بندہ ویکھنا ہی چپ کر کے بہ جائے گا. بھی پاک دی جتی دا صدقہ. جی جی بابا جی کو نہیں ہو سکتا بندہ آوے ڈیوٹی دے تے خیرات نہ ملے. مینو ذکر دی قسم شمر کے ہاتھ میں خنجر نے خودکشی کر لی، شمر کے ہاتھ میں خنجر نے خودکشی کر لی. کیوں؟ کٹے بھی سارے گلے ہیں، مرا بھی کوئی نہیں. تواڑی اللہ زندگی کرے، تواڑی اللہ زندگی کرے، تواڑی اللہ بھائی بھائی جان تواڑی اللہ زندگی. نہیں وہ قرآن دا واسطہ جی، یا الہی ضرور آخنا تے سارے آخنا. مینوں ذکر دی قسم جس طرح دس محرم والے دن بندہ ہستا اچھا نہیں لگتا، اج بھی چپ شمر ہی لگتا ہے. جی یا الہی ضرور آکھی، یا الہی ضرور آکھی، منتظر اللہ زندگی کرے تہاڈی. یا الہی ضرور آخنا، نہ حالے نہیں خدا دا واسطہ جی، ذمہ دار بندے بیٹھے ہو، ذمہ دار ہو، جلدی جا چکوالو سپرے لے کے آ، گندا کیڑا فصلوں نو تباہ کر گیا. اور یاد رکھنا جس طرح گندا کیڑا فصلوں تباہ کر دے، اسی طرح بغض علی نسلہ تباہ کر دے. شیر جڑا پہلے پڑھے وہ پھر پڑھ باو جی، میں پھر پڑھنا. دس محرم حسین علیہ السلام میدان کربلا کھلوتے مطمئن، ویکھ کے آخیا یا اللہ منگ نا. وہ جڑے واپس تر گئے نے انہوں کی ماں کا نام بتول نہیں، میں واپس نہیں جانا. دو تین دفعہ کیا نا منگ جو منگ رہی، پردے احدیت کی حرکت پیدا ہوئی. خالق جواز حسین تم سے شکست خوردہ ہے تقدیر، بس کرو.
تم سے شکست خوردہ ہے تقدیر، بس کرو بس لے کے ممکنات کی جاگیر، بس کرو توحید پر حسین نے اتنے کرم کیے، کہنا پڑا خدا کو شبیر، بس کرو نعرہ لگاؤ علی کے جذبے میں علی کو بھونکنے والوں کی موت ہو جائے، اج بول کرے مالک اس طرح اضافہ فرمائے، خدا دا واسطہ ہی چھوڑ علی دی دشمنی، ہن بھی چھوڑ دے، ہن بھی چھوڑ دے، اللہ ہر مسلمان نو توفیق دے وے نماز پڑھن دی، مگر جا کربلا میں جا کے صدائے امام سن، جا کربلا میں جا کے صدائے امام سن، کتنی حقیقتیں ہیں اس راز و نیاز میں، نام علی جو جزء عبادت نہیں تو پھر کیا فرق ہے شمر کی اور تیری نماز میں، شمر کے ہاتھ میں یعنی شمر کے ہاتھ میں خنجر نے خودکشی کر لی، کٹے بھی سارے گلے ہیں، مرا بھی کوئی نہیں، کون حسین؟ درود کی سجود کی یہی امان ہے، فاطمہ کے واسطے قرآن ہے، یہ وجود انبیاء کی جان ہے، میرا حسین سلامت رکھے، مالک تو سلامت رکھے، درود کی سجود کی یہی امان ہے، فاطمہ کے واسطے قرآن ہے، یہ وجود انبیاء کی جان ہے، میرا حسین کرے، مالک تو سلامت رکھے، آباد و شاد رہو،
حسین حسین کر کے ساری مسجد کو ساری نماز باطل ہوں دی اللہ تعالیٰ توفیق دے نماز پڑھن دی مگر حسین دیکھ کون ہے حسین کون ہے آیتوں کے ساتھ ساتھ ہم سفر رہا اس کا قافلہ جہان میں امر رہا تھوڑی الرجی کرے آیتوں کے ساتھ میں ہم سفر رہا اس کا قافلہ جہان میں امر رہا ہو آیتوں کے ساتھ سفر رہا اس کا قافلہ جہان میں امر رہا دین میں لا الہ الا اللہ بن گیا یہ نماز کے لیے نماز بن گیا اللہ تعالی زندگی کرے بسم اللہ کرا نہ ماتم کر پوری دنیا جشن سن رہی ہے پوری دنیا جتھے جتھے میری آواز جا رہی ہے نہ ماتم کر نہ اپنے گھر تے ملا سارا دن ڈیرے تے رہو دکان تے رہو مگر رات کو جڑے ویلے گھر جاوے نا پھر سوچی حسین تیرا کتنا موسم ہے میرا حسین مولا میرا حسین بادشاہ ایویں کربلا نہیں آیا ایویں کربلا نہیں آیا نا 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 ایسے کربلا میں میرا پیر چھا گیا ماں بہن کا سمجھ میں حیا بھی آ گیا اللہ زندگی کرے اللہ زندگی کرے تھوڑی دو شہزادے جنگ آئی دو شہزادے جنگ آئی دو شہزادے جنگ آئی دو شہ میرا حسین مولا ایویں کربلا نہیں آئے نا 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 ایسے کربلا میں میرا پیر چھا گیا ماں بہن کا سمجھ میں حیا بھی آ گیا او ایسے کربلا میں میرا پیر چھا گیا ماں بہن کا سمجھ میں حیا بھی آ گیا مرشدوں کا ہر مرید مٹ گیا مار کر حسین کو یزید مٹ گیا بھائی جان بھائی جان بہت بڑا میں شعر پڑھنے لگا اور شاید میں تھی چھٹ دے نہیں چھٹ دے نہیں چھٹ دے جناب سیدہ تم سلامت رکھن فضائل دا شعر ہے دس محرم کربلا دا میدان مستورات جناب سیدہ کو لاگے کہ بی بی 9 لاکھ کٹھا ہو گیا بی بی آخر پھر کیا ہوا بھاوے 9 کروڑ ہو گئے قرآن کی قسم لوکاں نو پتہ نہیں آلیا سین دا مقام کیا ہے بابا جی شیر آ گیا میں عرض کرنے لگا اوئے ہوئے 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 یہ کیا سوال کوئی تھا نہ تھا حسین کے ساتھ یہ کیا سوال کوئی تھا نہ تھا حسین کے ساتھ ہے جب بصورت زینب خدا حسین کے ساتھ مالک تعالی اللہ تعالی زندگی کرے اللہ تعالی زندگی کرے مولا تعالی کہے دا محتاج جی میں بسم اللہ جی میں بسم اللہ کرا اچھا اندے نے پتر سمجھ نہیں آئی اے لندن تو آئے نے جی جی جشن واسطے پاک بی بی تہاڈی حفاظت فرمائے میں ایک شعر ہور پڑھنا شاید نہیں سمجھ جان اے مینوں ذاکر نہیں سمجھ دے زینب تو ذوالفقار سے دو ہاتھ بڑھ گئی
زینب تو ذوالفقار سے دو ہاتھ بڑھ گئی، کس طرح؟ نسل یزید کاٹ دی چادر کی دھار سے۔ پھر پڑھنا ایک قطع ذہن چاہ گیا، قطع ذہن چاہ گیا، معاف کر دینا میرا گھر ہے فین سے انشاءاللہ۔ بس جڑے زائرین گئے نے، میرا بھتیجا گیا ہوئے، مالک خیر و عافیت لے کے آوے، میرے مالک کھول دروازہ، اسی بھی سیدہ نو سلام کریے۔ جیسے قضائے کفر رہی ذوالفقار میں، تاثیر وہی دیکھی ہے خطبوں کے بار میں، نہ جانے کس جگہ ہو ادا سجدہ زینب، کعبہ جگہ بدلتا رہا انتظام۔ مالک اس طرح اضافہ فرمائے، میری مخدومہ فرمایا پھر کیا ہو گیا؟ 9 لاکھ تو بھاوے 9 کروڑ ہوئے، اور مستاد آخیا بھی دیکھو میرے بتی والے، دیکھو مخدومہ 9 لاکھ بندے ہوندے بڑے نے، میری مخدومہ جی میں جان دیا ہوں، جی سانو جان دیا تو پتا ہے، جی نہیں جانے میرے کو لاؤ، یہ 9 لاکھ ہے، یہ بھاوے 9 کروڑ ہوے، 9 کروڑ ہوے پھر کیا ہو گیا؟ جی نہیں جان دیا، آؤ میں تمہیں تعارف کروا، جو خدا کا گھر ہے وہی گھر ہمارا ہے، ان کی سات نسلوں میں بھی گھر ہمارا ہے۔ مالک تعالیٰ سلامت رکھے، آباد و شاد رہو، میری مخدومہ ہو رہا پھر کیا ہو گیا؟ جو خدا کا گھر ہے وہی گھر ہمارا ہے، ان کی ساتھ نسلوں پہ بھی ڈر ہمارا ہے۔ او جو خدا کا گھر ہے وہی گھر ہمارا ہے، ان کی ساتھ نسلوں پہ بھی ڈر ہمارا ہے۔ جانتی ہوئی بھی نالا کے آتے ہیں بھار کا اینات پہ میرا باس ہے۔ مالک اس طرح اضافہ فرمایا، میری مخدومہ فرمایا پھر کیا ہو گیا؟ جو خدا کا گھر ہے وہی گھر ہمارا ہے، ان کی ساتھ نسلوں سے بھی ڈر ہمارا ہے۔ جو خدا کا گھر ہے وہی گھر ہمارا ہے، ان کی ساتھ نسلوں پہ بھی ڈر ہمارا ہے۔ جانتی ہوئی بھی نالا کے ہاتھ ہے پار کے دانت پہ میرا باس ہے۔ بسم اللہ کرا، مالک اس طرح اضافہ فرمائے، داد نہ دیو، بہت تھی داد دیتی، قرآن واسطے جو میں کہہ رہا ہوں وہ سمجھو، بڑی داد دیتی اسے، جو میں کہہ رہا ہوں اسے سمجھنے کی کوشش کریں۔ جی
جب سے عصمت کے 14 ستارے لوح دل پہ سجائے ہوئے خون کر لگے میں ایک شیر پڑھنے دیتی چھڑ دینے نا نا ہو گیا پھر سے انشاءاللہ جب سے عصمت کے 14 ستارے لوح دل پہ سجائے ہوئے ہیں جب سے عصمت کے 14 میرے دل کے نگر میں خود خدا پا کے آئے ہوئے ہیں تو آج اللہ زندگی کرے اللہ زندگی کرے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے شاہ جی ماتمی ہو میں ذکر دی قسم بہت بڑا شعر پڑھ لگا میں اللہ تعالی زندگی کرے میری پارٹی حسین دی انج میرے لاہور چ رہن دے وجہ نال میرے میاں صاحب نال تعلق ہون تے وکھری گل ہے اللہ سے مالک گھومے لاہوری اللہ زندگی کرے تہاڈی نون لیگ دا جھنڈا لگاوے کوئی پریشانی نہیں کاف لیگ دا کوئی پریشانی نہیں پی ٹی آئی دا الطاف بھائی دا کوئی پریشانی نہیں یا اللہ آئی دے دن دا صدقہ جنہاں کول اپنے گھر نوں اپنے گھر دے تے شیعہ دی تے پہلی خواہش ہے بابا جی کہ سانو گھر میں تسی باب الواحد العالم لائیے علم لائیے علم لائیے علم لائیے علم لائیے کئی ایسے بندے میں ویکھے نے کہ عقیدہ سنی ہے بابا جی علم لگا ہوئے تو سب ایک کیوں کئی ایسے بندے نے علم لگا ہوئے تھے ایسا کیوں ہے ایسا کیوں ہے یار تجھے ہر ویلے علم کی گل کرتے رہتے ایسا بابا جی کیوں ہے شاہ جی ایسا کیوں ہے پیر سائیں ایسا کیوں ہے تذکرہ ہو علم کا تو جل جاتے ہیں صرف جلتے نہیں دم نکل جاتے ہیں مالک تعالی سلامت رکھے آباد و شاد رہو تذکرہ ہو توجہ جاتے ہیں صرف جلتے نہیں دم نکل جاتے ہیں تذکرہ ہو علم کا تو جل جاتے ہیں صرف جلتے نہیں دم نکل جاتے ہیں شہب شاہ کا علم سامنے ہو گل اس لیے راستہ وہ بدل دوں وفانے امیہ کے بیٹے کربلا کے ڈرائے ہوئے ہیں ایک منٹ ٹھہر جاؤ جی جی ایم شاہ عقیل محسن نقوی صاحب کا استقبال کرنے کے لیے آ میرے مولا دے در تے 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 میرے مولا دے در تے
بادشاہ جس کے مہر لگی ممائل دبن الحوائل حوائل لا واحد جو حادی عثمان نے ارشاد انا مدینہ العلم علی بابها بیلم دا شہر علی دا دروازہ ہے تو پھر بندے دا پتر بن دروازے دے رستے آ کندا ٹپڑ والے چوروں دے نہیں آ میرے مولا دے در تے برداشت کرنا حضرت ابو بکر فرماتے ہیں لا یجوز احد الصلاه الا من كتب له الجواز کوئی بندہ پل صراط لنگ نہیں سکتا جب تک علی ٹکٹ نہ دے او میری نام ابو بکر دی تے مان دے آ میرے مولا بول بول تغیلا خصوصی اعلان سماعت ہیں مستورات کے لیے خصوصی اعلان ہے کہ اوپر تقریباً ایک یا دو شیشے ٹوٹ گئے ہیں جو بچے اوپر سے جھانک رہے ہیں یہ خیال کرنا کہ ایسا کوئی بچہ زخمی ہو اور نیچے گر جائے برائے مہربانی احتیاط کے اپنے بچوں کو کنٹرول کریں شکریہ درود بر محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد حضرات محترم بہت سارے ذاکرین تشریف فرما ہیں اور اپنے اپنے انداز میں اپنے اپنے حصے کی ڈیوٹی پیش کریں گے قبل اس کے کہ میں مولا کے بہت ہی مقبول مداح خان جناب عقیل محسن نقوی صاحب کو زیب ممبر ہونے کی دعوت دوں ان کی آمد پر آپ سب کی توجہ چاہتے ہوئے ایک قطع جو ہے ان کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں گا کیونکہ نوید عاشق بیے صاحب نے کربلا کا تذکرہ کیا اور کربلا سے جڑی ہوئی خوبصورت باتوں کو آپ تک پہنچایا تو ایک منظر میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں اشعار کی شکل میں جو شاعر نے لکھے کہ سرکار جب فنار فرما